Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroop and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरत इब्राहिम। सूरत इब्राहिम की आयत नंबर 1 से 4 पढ़ेंगे। इसमें हम सूरह इब्राहिम का बैकग्राउंड पढ़ेंगे कि सूरह का नज़ूल के एतबार से कब नाज़िल हुआ और इसका नाम क्यों ये रखा गया, और उसके अलावा हम इसमें अल्लाह ताला की तरफ से बताएंगे कि हदायत का रास्ता असल कौन सा है और हदायत मिलती किनको है। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं। अलिफ लाम रा। सबसे पहले हम सूरह इब्राहिम के बारे में पढ़ते हैं। सूरह इब्राहिम ये सी सूरह है जो कि इब्राहिम नाम है, लेकिन इसका नाम से ये मतलब नहीं कि इसमें इब्राहिम रज़ियल्लाहु अन्हु का लाइफ स्टोरी बताई जाएगी, बल्कि इसमें सिर्फ इस सूरह की आयत नंबर 35 के अंदर हज़रत इब्राहिम का जिक्र है। और उसमें हज़रत इब्राहिम ने दुआ की कि या उन्होंने फरमाया कि ए मेरे रब इस शहर को अमन वाला बना दे। तो उस बेस पे इस सूरह का नाम इब्राहिम रखा गया। और ये मक्की दौर के उस वक्त नाज़िल हुई जब हालात बहुत ख़राब थे। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का के लोग जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धमकियां दे रहे थे कि आपको शहर से निकाल दिया जाएगा या इनको कत्ल कर दिया जाए, नाउज़ बिल्लाह, इस तरह की बातें। तो अल्लाह ताला ने इनको इस सूरह में इनको क्या नाम है, बहुत ही डांट का अंदाज है, बार बार अजाब का जिक्र है। और फिर भी कुरैशी मक्का के लोग इतने हटदरम थे और उनकी मुज़ाहमत बढ़ती ही गई, ना कि वो बाद आए। तो स्टार्ट करते हैं ये सूरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा हरूफ मुक़त्ताअत हैं, जो कि अरब के लोगों के लिए चैलेंज होता था कि इन अल्फाज से बन के ये किताब बनी, मगर तुम बना नहीं पाओगे। ये किताब है अंज़लना, ये नाज़िल की हमने इसे तरफ आपके, ताकि आप निकाले लोगों के लिए अंधेरों से तरफ रोशनी के। अंधेरे से मतलब उनको जहालत से निकाल के उनको आप रोशनी की तरफ, हदायत की तरफ लेके आए, साथ इनके रब के या साथ अल्लाह के हुक्म के साथ तरफ रास्ते। बहुत ज़बरदस्त, खूब तारीफ़ करने वाला है। हमीद, खूब तारीफ़ मतलब वाले के। हमीद वो होता है, यहाँ पे लफ्ज़ हमीद यूज़ है, महमूद होता है कि जिसकी तारीफ़ की जाए, लेकिन हमीद वो होता है जिसकी तारीफ़ की जाए और वो काबिल तारीफ़ हो, चाहे कोई करे या ना करे, वो है ही काबिल तारीफ़। तो इस सूरह में सबसे पहले इस किताब का मकसद बताया जा रहा है कि इस किताब का मकसद है तुम्हें अंधेरे से निकालना, तुम्हें जहालत से निकाल के तुम्हें अल्लाह के रास्ते पे लेकर आना। कोई भी अगर इंसान है, वो कितना भी ब्रॉड माइंड बनता है, लेकिन वो खुदा के रास्ते पे नहीं है तो वो फिर एक शैतानी रास्ते पे है। वो जितने भी ब्रॉड माइंड होते हैं वो जाहिल है, जहालत में है। और चाहे वो सारी दुनिया के इल्म हासिल कर ले, मगर अगर कुरान नहीं सीख सका तो वो फिर जाहिल का जाहिल रहेगा और उसकी जहालत के आगे कोई उसको कुछ नहीं कर सकता। और अल्लाह, आयत नंबर 2 है, अल्लाह के वो ज़ात है, अल्लाह की वो ज़ात है इसी के लिए जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। हलाकत है काफिरों के लिए, सख्त अज़ाब है। तो अल्लाह के लिए जो कुछ, अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की जा रही है कि अल्लाह ही ताला है जिसने मतलब मक्का के लोग मानते थे कि अल्लाह ताला ने सब किया, मगर ये उनकी मतलब पैरवी नहीं करते थे, या हम कह सकते हैं इबादत नहीं करते थे, फिर भी शिरक करते थे। तो इनको फरमाया जा रहा है कि देखो तुम्हें पता है वो एक ही ज़ात है जिसने आसमान और ज़मीन सबको बनाया, और वो काफिरों को सब अजाब देने वाला है, मगर तुम उसके बावजूद बाद नहीं आते। और वो लोग जो तरजीह देते हैं जिंदगी को दुनिया की आखिरत पर, वो रोकते हैं अल्लाह के रास्ते से। अब सबसे पहले बात है कि हदायत किन लोगों को मिलती है। हदायत उन लोगों को मिलती है जिनके अंदर हदायत की थोड़ी सी तलब होती है। जिनमें हदायत की तलब नहीं, वो चाहे आप उनको यहाँ मतलब पहली सूरह में और पहली आयत में सूरह के फरमाया गया कि अल्लाह के इज़्ज़न से आप उनको हदायत की तरफ लेके, क्योंकि कोई नबी के अथॉरिटी में भी नहीं है कि वो किसी को हदायत की तरफ लेकर आए, क्योंकि हदायत जो है ये एक ऐसा फितरी अमल है जो कि इंसान के दिल में अगर ज़र्रा बराबर भी चाह हुई और अल्लाह ने वो मतलब अल्लाह को वो मतलब उस बंदे की चाह लगी कि ये दीन को जानना चाहता है, ये दीन की तरफ आना चाहता है, तो अल्लाह ताला उसको दीन के लिए सलाह कर लेते हैं। और जो हदायत की तौफीक है वो हदायत को तालिब को मिलती है, और जो सीधा रास्ते पर नहीं आना चाहता उसको उसी की ख्वाहिशात के ताबे कर दिया जाता है। और आयत नंबर 3 में फरमाया जा रहा है
وہ لوگ جو ترجیح کرتے ہیں زندگی دنیا کی، مطلب جو دنیا کی زندگی کو ترجیح کریں گے آخرت پر، اور وہ روکتے ہیں اللہ کے راستے سے، اور وہ تلاش کرتے ہیں اس میں ٹیڑھا پن، یہی لوگ ہیں گمراہی میں دور کی۔ اب یہاں 3 نشانیاں بتائی گئی کافروں کی، کیا ہے کہ وہ دنیا کی زندگی کو انہوں نے اپنے لیے سلیکٹ کر لیا ہے۔ وہ ان کو اب جب ایک چیز انہوں نے سلیکٹ کر لی ہے، اب ان کو کہا جائے یہ حرام ہے، وہ کہے گا کوئی مسئلہ نہیں، میں نے اپنے لیے دنیا سلیکٹ کی ہوئی ہے، میں اس میں کروں گا جو مرضی۔ تو پھر ایسے بندے کے لیے جو دنیا میں کر رہا ہے کرتا رہے، پھر جب اللہ کے ہاں جائے گا تو اس کی بہت سخت پکڑ ہوگی۔ اور ایسے لوگوں نے دنیا کو سلیکٹ کر لیا اپنے لیے، اور جنہوں نے ایک دفعہ خود کو سوچ لیا کہ انہوں نے دنیا میں ہی رہنا ہے اور دنیا کا ہی سوچنا ہے، تو ان کے لیے ہدایت نہیں ہے۔ اور ہدایت تو ویسے بھی سچے لوگوں کو ملتی ہے، تو پھر ان کے لیے اسی راستے میں ان کو پھینک دیا جاتا ہے، اور ان کو دنیا دے دی جاتی ہے اور آخرت سے چھین لی جاتی ہے۔ اور دوسرے یہ لوگ ایسے مطلب اسی کیٹیگری کی دوسری کیریکٹرسٹک کیا ہوتی ہے کہ یہ اللہ کے راستے سے رکتے ہیں، خود بھی رکے ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی کہیں گے یار یہ چیز دین اچھا نہیں ہے، یا دین میں یہ مسئلہ ہے، یہ دین والے اس طرح کے ہوتے ہیں، یا دین عمل کرنا اتنا مشکل ہے، تو آپ کو اس طرح کی باتیں کر کے دین کو عمل کرنا اتنا مشکل بنا دیں گے، اور اس طرح خود بھی عمل نہیں کریں گے اور دوسروں کو بھی، ایک تو آخر کو خود بھی بھولے بیٹھے ہیں، دوسرا خود بھی عمل نہیں کرتے اور دوسروں کو بھی عمل کرنے سے روکتے ہیں۔ اور تیسرا ہے کہ دین میں ہمیشہ ٹیڑھ پن تلاش کرتے ہیں، مطلب ہر وقت دین میں ان لوگوں کو مطلب ان کو کوئی دین بھی بات کہہ دیں تو آگے سے اس کا غلط آنسر دیں گے، غلط جواب دیں گے، کوئی مطلب ہدایت کے نظر سے نہیں اس کو سن رہے ہوں گے، بلکہ اس کو سن رہے ہوں گے کیا غلطی ہے اس میں، تو یہ دین میں ٹیڑھ پن تلاش کرتے ہیں، اور یہ لوگ صریح گمراہی میں ہیں یہ لوگ۔ اور آگے آیت نمبر 4، اور نہیں ہے بھیجا ہم نے کوئی رسول مگر زبان میں اس کی قوم کے، تاکہ وہ وعدے کر دے ان کے لیے، پس بھٹکا دیتا ہے اللہ جسے وہ چاہتا ہے، اور وہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور بہت زبردست، بہت حکمت والا ہے۔ فرمایا جا رہا ہے کہ یہاں اس کا کیا مطلب ہوا کہ اس کو مطلب جو یہاں پہ ایک لائن یوز ہوئی ہے کہ اس کو اسی کی زبان میں ہم نے بھیجا جس کی قوم میں گیا، یا کیا نام ہے، ہم نے اس کو بھیجا رسول کو مگر زبان میں اس کی قوم کی، کیا مطلب بھیجا گیا؟ یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر رسول پہ جو بھی کتاب دی ہے وہ اسی کی زبان میں دی، مطلب فلسطین کے لوگوں پہ دی تو فلسطینی زبان میں دی گئی، اور جب قرآن آیا عرب میں آیا تو یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس کے دو مطلب، ایک تو اللہ تعالیٰ مطلب جس زبان کا ہوتا ہے وہ اسی زبان کو بھیجتے تاکہ اس کو پڑھنا اور اس کو سمجھنا آسان ہو۔ دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تفہیم و تعلیم کا بہت امپورٹنس دیتے تھے اللہ تعالیٰ، اس لیے اللہ تعالیٰ اگر ان کی زبان مختلف کر دیتے، یہ تو دین سے پہلے ہی دور تھے، تو یہ سمجھنے سے اور بھاگتے، جس کی وجہ سے یہ لوگ دین سے دور رہ جاتے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہی زبان دی تاکہ ان کا عمل کرنا آسان ہو جائے۔ اسی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تو اس کو بھیجتا ہوں اس دین پہ یا اس نبی کے ساتھ جو کہ اسی قوم کی زبان میں ہوتا ہے، مگر پھر بھی اگر تم ہدایت نہیں پاتے تو پھر تم جو بھٹک گئے وہ بھی مطلب اللہ جسے چاہتا ہے پھر بھٹکا دیتا ہے، اور وہ جو نہیں بھٹکے وہ بھی اللہ کی چاہت سے ہی ہیں، کیونکہ ہدایت تو پھر صرف ہدایت کے طالب کو ملتی ہے، اور پھر اللہ کی چاہت بھی صرف اسی کو ہوگی۔ چاہے اس لیے کبھی نہیں یہ سوچنا کہ میں اتنی دیر سے اسٹرگل کر رہا ہوں اور میں کسی کو دین پہ نہیں لا سکا یا میری کوشش سے نہیں ہوا۔ دیکھیے کوئی نبی بھی یہ نہیں کر سکتا کہ وہ کسی کو دین پہ لے کے، بس داعیے دین کی کچھ کوالٹیز ہیں جو ہمارے اندر نہیں ہیں، کچھ خراب ہوں گی، اس کو کریٹ کریں۔ ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو پڑھنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کی لائف گزارتے تھے، کس طرح داعیے دین تھے، کس طرح صبر کرتے تھے، کن معاملات کس طرح صبر سے وہ کیا نام ہے صبر کا مظاہرہ کرتے تھے، صبر سے کام لیتے تھے، اور کس طرح ایک داعیے دین کی مطلب کیریکٹرسٹک ہے کہ وہ کس طرح شکر کرنے والا ہوتا ہے، اپنی کیسا رہنما ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے ضرور، مگر ہدایت صرف اللہ کی راہ میں ہے، اللہ کی راستے میں، اللہ اور اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ چاہے تو جس کو ہدایت دے، نبی کے اختیار میں بھی نہیں ہے کہ وہ کسی کو ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور سیکھنے والا سکھانے والا بنے۔ آج کی آیات میں اتنا ہی تھا، کچھ تعریفیں تھی، مطلب سٹارٹ تھا تو ابراہیم کا، تو ہم نے قرآن پاک کی تعریف پڑھی کہ قرآن پاک کا مقصد کیا ہے دنیا میں آنے کا، اور رسولوں کا مقصد کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مقاصد کو سمجھنا سیکھے اور سکھائے، اور ہمیں پڑھنا اور پڑھانا سکھائے۔ آمین، جزاک اللہ۔